अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीएम के और पीटीएम के हवाले से अहम खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ और इंटरेस्टिंग न्यूज़ आपके साथ शेयर करता चलूं कि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को पीडीएम से निकाल दिया गया है। ये बड़ी खबर है, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। क्या कहानी है, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को क्यों निकाला गया है और पीडीएम में शामिल कैसे हुई थी, क्या कुछ हुआ है, पूरी कहानी आपको दास्तान बताता हूँ, शेयर करता हूँ। लेकिन डिटेल में जाऊँ तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, खबर ये है मेरे पास कि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट यानी मंजूर पश्तीन की पार्टी जो है, मोहसिन दावड़ जो हैं, उनकी जमात के रुकने कौमी असम्बली हैं, वो पीडीएम में इजलासों में भी आते रहे, सरबराही इजलासों में भी शरीक होते रहे, वीडियो लिंक के ज़रिए भी एक सरबराही इजलास में शरीक हुए और जलसों में भी शरीक होते रहे हैं। कराची के जलसे में भी शरीक हुए, कोयटा जलसे में गए तो एयरपोर्ट से गिरफ्तार हो गए थे। जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पहली हुई थी जिसमें पीडीएम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट बना था और जिसके सरबराह मौलाना फजल रहमान बनाए गए बाद में, उस एपीसी में भी मोहसिन दावड़ आए थे। कहानी यह है, अब इनको निकाल दिया गया है पीडीएम से। और गुज़श्ता रोज इजलास में जब मोहसिन दावड़ आए तो मौलाना फजल रहमान ने एतराज़ किया और उसके बाद इजलास ख़त्म हुआ। मौलाना ने उनसे पूछगाछ भी की कि आप किस हैसियत से आते हैं इजलासों में, हमारे पीडीएम के इजलासों में, और आपको किसने कौन दावत देता है। हमने तो आपको एक्सेप्ट नहीं किया, आपको बुलाया नहीं है। ये कन्वर्सेशन हुई है गुज़श्ता रोज़ मोहसिन दावड़ और मौलाना फजल रहमान के दरमियान मुकालमा हुआ है। वो मुकालमा भी आपको बताता हूँ। पहले बेस आपको बताऊं कि मोहसिन दावड़ की कहानी ये है कि इनकी जमात जो है पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, ये इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर नहीं है, पहली बात। दूसरी बात यह कि मंजूर पश्तीन जो पीटीएम का यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का मंशूर है, उसमें ये बात है कि ये इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, इलेक्शनी सियासत नहीं करेंगे। तो मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर आज़ाद हैसियत में वज़ीरिस्तान से मुंतखब हो गए। आज़ाद हैसियत में इन्होंने इलेक्शन लड़ा और मुंतखब होकर जब आए पार्लियामेंट में, असम्बली में, तो इन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकातें की थी और मुझे याद है अच्छी तरह। और मोहसिन दावड़ से मेरी खुद बात भी हुई थी कि वज़ीर आज़म से क्या मुलाकात में बात हुई। फिर ये उन दिनों की बात है, खुर्शीद शाह से भी इन्होंने मुलाकात की थी। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान से जब मुलाकातें की और उसके बाद ये हुकूमती इत्तेहाद में पीटीआई के साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ चले गए और पीटीआई के साथ निशस्तों पर असम्बली में बैठते रहे। वज़ीर आज़म को इन्होंने इमरान खान को मुंतखब कराने में वोट भी दिया, अली वज़ीर और मोहसिन दावड़ ने। हुआ ये कि आगे चलकर पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट ने अपने जलसों पर पाबंदियाँ, मुख्तलिफ मुकदमात, गिरफ्तारियों और इन मामलात पर एहतजाज करते हुए हुकूमत से अलहदगी अख्तियार की और ख़ुद साख्ता अपोजिशन में आकर बैठने लगे। स्पीकर को दरख्वास्त दी कि हम हुकूमती इत्तेहाद से अलग हो गए हैं, हमें अपोजिशन में नशस्तें अलाट करके दी जाएँ। तो ये अपोजिशन में आकर बैठ गए और अपोजिशन के एहतजाज में भी शिरकत करते रहे। बाहर एहतजाज हो पार्लियामेंट के बाहर, उसमें भी शिरकत करते रहे। लेकिन अपोजिशन के साथ जिस तरह बाज़ाब्ता अख्तर मेंगल अलग हुए, उन्होंने अनाउंस किया कि हुकूमत इत्तेहाद से मैं अलग हो रहा हूँ। फिर मौलाना से मुलाकातें की, बिलावल से मुलाकातें की, नून लीग वालों से मुलाकातें की। तो अपोजिशन में आना चाहा तो अपोजिशन ने मुशावरत करके उनको शामिल कर दिया। लेकिन मोहसिन दावड़ के हवाले से ऐसा कुछ नहीं था। फिर बहरहाल ये हुआ कि जब एपीसी हुई अपोजिशन की तो उसमें मोहसिन दावड़ आ गए। तो एपीसी में मौलाना फजल रहमान ने बिलावल भुट्टो जरदारी से पूछा कि मोहसिन दावड़ को किसने दावत दी है और वो किस हैसियत में, किस पार्टी के प्लेटफार्म से वो आए हैं, क्योंकि इनकी पार्टी तो इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर नहीं है और ये पीटीएम के प्लेटफार्म से मुंतखब भी होकर नहीं आए। अगर पीटीएम को बुलाना है तो पीटीएम के सरबराह मंजूर पश्तीन है, तो अगर पार्टी को बुलाना है, शामिल करना है, तो वो भी मुशावरत से।
اور یہ محسن داوڑ کو کس کی مشاورت سے آپ نے بلایا ہے؟ تو بلاول بھٹو زرداری نے مولانا کو جواب دیا کہ مجھے تو نہیں پتا، فرت اللہ بابر نے شاید بلایا ہو، کیونکہ فرت اللہ بابر پی ٹی ایم کے ساتھ کلوز رہتے ہیں۔ تو مولانا نے کہا کہ اچھا، تو یہ فیصلہ اب فرت اللہ بابر کریں گے، ان کو کس نے اختیار دیا ہے؟ فیصلہ تو یا آپ نے کرنا ہے یا میں نے کرنا ہے، یا جو سربراہان ہیں جماعتوں کے انہوں نے فیصلہ کرنا ہے اور مشاورت سے کرنا ہے۔ تو کس سے مشاورت کی گئی؟ تو اس پر بھی اعتراض آیا تھا، لیکن ان کو نکالا نہیں گیا تھا، اے پی سی سے ان کو بیٹھنے دیا گیا تھا۔ اس کے بعد پھر کراچی کے جلسے میں بھی وہ شریک ہوئے، ان کو پیپلز پارٹی نے دعوت دی کیونکہ میزبانی پیپلز پارٹی کی تھی۔ پھر کوئٹہ جلسے میں بھی وہ آئے، لیکن دعوت کون دے رہا تھا؟ کوئٹہ جلسے کی میزبان مولانا بھی تھے، لیکن مولانا نے تو کوئی دعوت نہیں دی تھی، لیکن وہ آئے اور گرفتار ہو گئے ایئرپورٹ سے۔ پھر پی ڈی ایم کے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے جو اجلاس ہوئے، ایک دو اجلاس جو اسٹیئرنگ کمیٹی کے ہوئے، جن سربراہی نہیں، جو چھوٹے اجلاس ہوئے، ان میں بھی ایک دو اجلاسوں میں محسن داوڑ آئے جن میں مولانا نہیں تھے۔ اور پھر جو 8 نومبر کو ابھی پچھلا اجلاس ہوا سربراہی پی ڈی ایم کا، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا، اس میں ویڈیو لنک کے ذریعے محسن داوڑ شریک ہوئے، اور محسن داوڑ شریک ہوئے لیکن ان کو بات کرنے کا موقع یا دعوت نہیں دی گئی۔ وہ بیٹھے انتظار کرتے رہے۔ انہوں نے اجلاس کا موڈ دیکھا کہ اجلاس والے تو میرے کو تو کوئی بات کرنے کے لیے یا دعوت دینے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی رائے نہیں مانگ رہے، کوئی ایسا کچھ سین ہوا جو میرے ذرائع بتا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد محسن داوڑ خود ہی سائن آؤٹ ہو گئے ویڈیو لنک سے، یعنی خود ہی اجلاس سے چلے گئے۔ گزشتہ روز جو اجلاس ہوا پی ڈی ایم کا، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا سربراہی اجلاس، اس میں محسن داوڑ آئے۔ تو محسن داوڑ سے مولانا فضل الرحمان نے پوچھا کہ آپ کس کی دعوت پر آئے ہیں اور کس نے آپ کو بلایا ہے، کس حیثیت سے آئے ہیں؟ پی ٹی ایم کے پلیٹ فارم سے آئے ہیں تو بتائیں۔ منظور پشتین تو آپ کے بارے میں کہہ چکے ہیں علل اعلان کہ وہ پی ٹی ایم کی نمائندگی نہیں کر رہے محسن داوڑ پی ڈی ایم میں، تو آپ کس کی طرف سے آئے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں کیونکہ پارلیمنٹ کا حصہ ہوں، پارلیمنٹرین ہوں، میں اپنی ذاتی حیثیت میں آتا ہوں۔ تو مولانا نے کہا کہ اگر پی ٹی ایم کے پلیٹ فارم سے آ رہے ہیں تو آپ کی قیادت کیوں نہیں آ رہی؟ تو آپ کی قیادت کو آنا چاہیے، اور ہم پھر مشاورت کریں گے۔ جب آپ کی پارٹی ہمارے پی ڈی ایم کا حصہ بننا چاہے گی تو ہم مشاورت کریں گے۔ تو اگر ایسا کوئی ہے سین، پی ٹی ایم کا ارادہ ہے، تو آپ کی قیادت کو آنا چاہیے۔ تو انہوں نے کہا نہیں، پی ٹی ایم تو اتفاق نہیں کرتی پارلیمانی سیاست سے، ہماری پارٹی پشتون تحفظ موومنٹ، تو میں اپنی ذاتی حیثیت میں آیا ہوں۔ تو مولانا نے کہا اپنی ذاتی حیثیت تو کوئی نہیں ہوتی، ذاتی حیثیت میں تو بہت سارے آنا چاہ رہے ہیں۔ اگر ذاتی حیثیت کی بات ہے تو پھر خادم رضوی کو بھی ہم بلا لیتے ہیں، خادم رضوی بڑی اپوزیشن کر رہے ہیں، تو ایسا تو نہیں ہے نا کہ ہم ہر بندے کو بیٹھنے دیں۔ ہمارا ایک اتحاد ہے، ایک ڈیکورم ہے، ایک مطلب اس طرح نہیں ہے۔ تو مولانا نے بہرحال ان کو اعتراض کیا۔ مولانا نے ان کو اجلاس سے نکال تو نہیں دیا، لیکن بیٹھنے دیا، آخر تک وہ بیٹھے رہے۔ اس دوران پھر فاٹا مرجر کی بھی بات ہوئی۔ فاٹا مرجر پہ مولانا نے شاہد خاقان عباسی کو کہا کہ بھائی، میں جب آپ وزیر اعظم تھے، میں آپ کے چیمبر میں آیا تھا، آرمی چیف بھی آپ کے چیمبر میں آئے تھے، ملاقات ہوئی تھی، وہاں پہ طے ہوا تھا آپ کے ساتھ کہ فاٹا کا مرجر نہیں ہوگا، آپ نے میرے ساتھ طے کیا تھا۔ بعد میں پھر آپ نے مرجر کر دیا، تو آپ نے پریشر آپ برداشت نہیں کر سکتے، اور تھوڑے پریشر میں آپ آ کے مرجر کر دیا، اور بعد میں پھر آپ چیخ بھی رہے ہوتے ہو کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ، فوج یہ کر رہی ہے، یہ کر رہی ہے۔ تو پریشر یا تو برداشت کیا کرو، جس پہ شاہد خاقان عباسی بھی خاموش رہے۔ بہرحال وہ سمجھ رہے تھے کہ پریشر میں ہم نے جو کچھ کیا وہ سارا کچھ پریشر میں کیا۔ تو فاٹا مرجر پہ شاہد خاقان عباسی کے ساتھ بات ہوئی تھی، کوئی محسن داوڑ کے ساتھ مولانا کی فاٹا مرجر کے حوالے سے کوئی بات، کنورسیشن نہیں ہوئی، میرے ذرائع یہ بتا رہے ہیں۔ تو بہرحال وہ آخر تک بیٹھے رہے۔ اس کے بعد جب اجلاس ختم ہوا گزشتہ روز سربراہی اجلاس، تو جب بریفنگ ہونے لگی تو محسن داوڑ بریفنگ میں کھڑے نہیں ہوئے، اور باروں وہ بریفنگ سے پہلے ہی وہ نکل کے چلے گئے۔ تو خبر یہ ہوئی کہ اب پی ٹی ایم جو ہے، پی ٹی ایم کے جو رکن قومی اسمبلی ہیں محسن داوڑ، وہ پی ڈی ایم کا آئندہ حصہ نہیں ہوں گے، اور پی ڈی ایم کے اجلاسوں میں ان کو نہیں بلایا جائے گا۔ ان کا اب پی ڈی ایم کے ساتھ، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا،
ان کو اب فارغ کر دیا گیا ہے، نکال دیا گیا ہے پی ڈی ایم سے، کیونکہ وہ پی ٹی ایم کے پلیٹ فارم سے نہیں آ رہے تھے، ذاتی حیثیت میں آ رہے تھے، اور پی ٹی ایم جو ہے پارلیمانی سیاست کا حصہ ہے ہی نہیں، الیکشن کمیشن میں رجسٹر نہیں ہے، پارلیمانی سیاست پر یقین نہیں رکھتی، اسی لیے ان کو فارغ کر دیا گیا ہے۔ اب پی ٹی ایم، پشتون تحفظ موومنٹ یا محسن داوڑ دونوں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا حصہ نہیں ہوں گے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔